मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद एक्सक्लूसिव को सब्सक्राइब करें। तारिक मसूद एक्सक्लूसिव। आपने देखा सूरह नहल में अल्लाह ने बहुत ज़्यादा अपनी नेमतों को बयान किया और नज़रियात की इस्लाह की भी दावत दी कि शिरक मत करो, और अमल की इस्लाह की भी दावत दी कि बुराई भी मत करो। क्योंकि दो तरह से अल्लाह की नाशुक्री होती है। एक, आप नेमतों में अल्लाह के साथ किसी और को शरीक कर देते हैं, जिसकी इबादत करनी चाहिए उसके साथ दूसरों को भी शरीक कर रहे हैं, हालांकि नेमतें सिर्फ अल्लाह ने दी हैं। और दूसरा ये कि आप तौहीद परस्त तो होते हैं लेकिन प्रैक्टिकली अल्लाह की नाफरमानी करते हैं, आप अमलन उसकी फर्माबरदारी नहीं कर रहे होते। तो ये दोनों नाशुक्रियों का इस सूरत में बहुत ज़्यादा बयान हुआ है। और ख़ास तौर पर अरब में चूँकि शिरक बहुत था तो उसको ज़्यादा हाईलाइट किया गया, क्योंकि जब आप तौहीद के अकीदे को मान लेते हो तो अरबों के लिए फिर अमली तौर पर उनको एक प्रैक्टिसिंग मुस्लिम बनाना ये आसान था। वो हमारी तरह मुनाफिक नहीं थे कि तौहीद को मान भी रहे हैं कि सारी नेमतें अल्लाह दे रहा है, इबादत के लायक अल्लाह है, लेकिन अमल में फिर हम ज़ीरो हैं। तो वो इसलिए कुरान ने उनके अकीदे की इस्लाह को फोकस किया है कि जब एक दफ़ा ये मान लेंगे ना कि अल्लाह ही काबिल तारीफ़ है और हलाल और हराम का इख्तियार अल्लाह ही को है, तो फिर ये अल्लाह को फॉलो करेंगे, जैसे कि सहाबा ने किया। जब मान लिया जो तौहीद परस्त थे वो फिर अमल में भी उनके तौहीद झलकती थी। तो अब उसी मजमून को आखिर में समेटा जा रहा है, उसका खुलासा बयान किया जा रहा है कि अल्लाह ताला मुशरिकीन मक्का से कह रहे हैं कि तुमने अल्लाह की नेमतों का बयान भी सुन लिया, तुमने बस्तियों के वाक़यात भी सुन लिए। इंसान की नेचर है वो अपने बाप दादा को फॉलो करता है। जब कोई किसी भी बात से ना समझ रहा हो ना तो उसको बाप दादा का हवाला दिया जाता है। मुशरिकीन अक्सर कहा करते थे हमने अपने बाप दादा को शिरक करता हुआ पाया तो हम अपने बाप दादा के दीन को फॉलो करेंगे। आज आप दुनिया में देख लें जितने भी बातिल मजहब हैं वो क्यों हैं? वो अपने बाप दादा की वजह से हैं। तो फिर मुशरिकीन मक्का यहां तक जब उनको कहा जाता था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम को फॉलो करो ना, तो माज़ अल्लाह वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम की तरफ भी शिरक की निस्बत कर दिया करते थे। भाई हमारे बाप दादा शिरक कर रहे हैं तो इब्राहिम तो हमारे असल जद्दे अमजद हैं, वो भी करते होंगे। तो कुरान उसकी नफ़ी कर रहा है कि तुम्हें दलाइल की दुनिया में अगर तौहीद समझ में नहीं आती तो तुम तो ज़बान से दावा करते हो कि हम मिल्लत इब्राहिम को फॉलो करते हैं, हम इब्राहिम के मानने वाले हैं, तो कम से कम इब्राहिम की तो मान लो तुम। तो इस बात को कुरान ने इस रुकू में बयान किया कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम वो नहीं थे जो तुम हो। इब्राहिम अलैहिस्सलाम तो तौहीद परस्त थे, अल्लाह की नेमतों के शुक्रगुजार थे और मुकम्मल अल्लाह के फर्माबरदार थे। वो तो शिरक से हट के तौहीद के रास्ते पे चलते थे। तो तुम्हें भी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दीन को फॉलो करना पड़ेगा। और ये मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसी दीन को फॉलो कर रहे हैं, ये कोई नया दीन लेके नहीं आए। बार बार कहते थे ना ये साबी हो गया है, माज़अल्लाह, साबी का मतलब नया दीन लेकर आ गए हैं। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि उसी इब्राहिम के दीन को मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फॉलो कर रहे हैं, कोई नई चीज लेकर नहीं आए। और फिर इस रुकू के आखिर में अल्लाह ने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नसीहत की है कि आप गम ना करें, आप हिकमत और बसीरत के साथ आप दावत के काम में लगे रहें और जो मुसीबतें आप पर आए उनमें आप सब्र करें। और फिर अल्लाह ने नबी से वादा किया कि अल्लाह उन्हीं लोगों के साथ है जो परहेजगारी का रास्ता इख्तियार करते हैं और नेक अमल करते हैं। तो आप अगर नेक अमल में रहेंगे और सब्र से काम लेते रहेंगे तो फतह आप ही के मुकद्दर में होगी। तो आपने जो इतने दलाइल दिए ना सूरह नहल में, जो अल्लाह के बताए हुए दलाइल इन तक पहुंचाई, फिर भी ना माने तो रिजल्ट आप ही के हक में निकलेगा। इस पर इस सूरत को ख़त्म किया गया। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं इन्ना इब्राहीम, बेशक इब्राहीम अलैहिस्सलाम, काना उम्मतन, एक मुक्तदा थे, रहबर थे, जिनको एक बड़ी दुनिया ने फॉलो किया है, जिनको मुशरिकीन भी फॉलो करने का दावा करते हैं। लेकिन वो क्या थे? वो ऐसे नहीं थे जैसे मुशरिकीन हैं, बल्कि वो क़ानितन लिल्लाह, वो अल्लाह के मुकम्मल फर्मा बरदार थे। हनीफन, और तमाम बातिल चीज़ों से, जिनमें सबसे बड़ा बातिल तो शिरक है, उस शिरक से हटे हुए थे, अल्लाह की तरफ माइल थे। वलम यकू मिनल मुशरिकीन, फिर अल्लाह ने इस मज़मून को दोबारा तकरार करके कहा कि वो मुशरिक नहीं थे। हालांकि ये बात क़ानितन लिल्लाह हनीफन में आ गई, लेकिन अल्लाह मुशरिकीन को अलग से बता रहे हैं कि इब्राहिम मुशरिक नहीं थे। शाकिरन लिअनउमिही, वो अल्लाह की नेमतों के शुक्रगुजार थे। इज्तबाहु, अल्लाह ने आपको मुंतखब किया था। वहदाहु इला सिरातिम मुस्तकीम, और आपको सीधे रास्ते की तरफ अल्लाह ने चलाया था। तो तुम इब्राहिम के दीन को फॉलो करो। वातैनाहु फिद दुनिया हसना, और हमने इब्राहिम को दुनिया में भी अच्छी जिंदगी दी।
بت پرستی سے پاک. جو آدمی شریعت کو فالو کرتا ہے اس کی زندگی شراب سے پاک ہوتی ہے, زنا جیسی گندگی سے پاک ہوتی ہے, ماں باپ کی نافرمانی سے پاک ہوتی ہے, سود سے پاک ہوتی ہے, جوئے سے پاک ہوتی ہے, طہارت والی زندگی ہوتی ہے. تو اللہ کہتے ہیں یہ تم اپنی زندگیوں کو دیکھو اور ابراہیم کی زندگی کو دیکھو. ہم نے ابراہیم کو پاکیزہ زندگی دی, اچھی زندگی دی. وَإِنَّهُ فِي الْآخِرَةِ لَمِنَ الصَّالِحِينَ, اور ابراہیم آخرت میں بھی کامل درجے کے نیک لوگوں میں ہوں گے. ثُمَّ أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ, پھر اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو کوئی نیا دین دے کے نہیں بھیجا. یہ بار بار مشرک کہتے ہیں ہمارے باپ دادا کے دین کو ختم کر دیا انہوں نے, تو اصل باپ تو تمہارے ابراہیم تھے, تو ہم نے آپ کو کوئی نیا دین دے کے نہیں بھیجا. اوحینا الیک, ہم نے آپ کو وحی کی ہے, ان اتبع ملت ابراہیم حنیفا, کہ آپ بھی ابراہیم کی ملت کو فالو کریں اور باطل تمام چیزوں سے ہٹ کر. دیکھیں اس آیت میں ایک نقطے کی بات یہ پتہ چلتی ہے کہ یہ انسان کی نیچر نا اس کی طرف مائل نہیں ہوتی کہ نئی چیز کو وہ قبول کرے, اور اللہ نے بھی انسان کی اس نیچر کا خیال کیا ہے. تبھی قرآن کی ابتدا کیسے ہوتی ہے کہ یؤمنون بالغیب, یہ لوگ غیب پر ایمان لاتے ہیں, اور ان کتابوں پر جو قرآن سے پہلے نازل ہوئی ہیں, ان تمام پیغمبروں پر جو نبی سے پہلے گزرے ہیں. کیا مطلب؟ یہ نبوت کا آنا کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ ہمیشہ سے ہو رہا ہے. اسی طرح قرآن میں ایک جگہ آتا ہے 26ویں پارے میں, قل ما کنت بدعا من الرسل, اے نبی آپ ان سے کہہ دیجئے میں کوئی ایسا رسول نہیں ہوں جو پہلی دفعہ دنیا میں آیا ہو, میرے سے پہلے بھی انبیاء آتے رہے ہیں. تو تم بار بار یہ کیوں کہہ رہے ہو کہ یہ عجیب واقعہ ہوا ہے کہ کوئی اللہ نے کسی کو پیغمبر بھیج دیا؟ اس سے پتہ چلتا ہے کہ جو ایک روٹین چلی آ رہی ہو نا, اس سے ہٹ کے اگر کوئی بات کر رہا ہے, اور ایسی بات جس کی ماضی میں کوئی نظیر ہی نہیں ملتی, اس کے غلط ہونے کا امکان زیادہ ہے. اور جو وہ بات کرتا ہے جو صدیوں سے چلی آ رہی ہے, اس کا صحیح ہونے کا امکان زیادہ ہے. آج آپ اسلام میں دیکھ لیں, ایسا مسئلہ آج کل مذہبی اسکالر لے کر آئیں گے جو آپ نے 1400 سال میں کسی سے نہیں سنا ہوگا, اور پھر وہ آیتیں فٹ کرتے ہیں کہ تم اپنے باپ دادا کو فالو کر رہے ہو. حالانکہ قرآن بھی مشرکین کو کہہ رہا ہے کہ بھائی ابراہیم جو باپ دادا تھے نا وہ توحید پرست تھے, تو یہ توحید کوئی نئی چیز نہیں ہے, یہ تم نے بگاڑ کے جو ہے نا شرک معاشرے میں لے کر آئے ہو. اصل جو پرانی چلی آ رہی ہے ہمیشہ سے, وہ تو توحید ہے. تو اس سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے؟ یہ جو نئے نئے اسکالر کہہ رہے ہیں کہ ایک دم ایک نئی چیز لے آتے ہیں, اور جو نہ صدیوں سے کسی نے سنی ہوتی ہے, آدم علیہ السلام سے لے کر اب تک کسی نے نہیں سنی ہوتی, اور وہ پھر قرآن حدیث کا لیبل لگا کے اس کو سوسائٹی میں پروموٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور لوگ اس پہ گر رہے ہوتے ہیں جھک جھک کے, اور مان رہے ہوتے ہیں اس کو. اس سے پتہ چلتا ہے کہ یہ لوگ غلط ہیں. حق ہمیشہ سے رہا ہے, ہاں اس میں تبدیلیاں ہوتی رہی ہیں, لیکن پھر اللہ اس حق کو غالب کرتے رہے ہیں. تو حق وہ کبھی نہیں ہو سکتا جو اچانک ایک نئی چیز آ گئی ہو, جو اس سے پہلے ہمیں اس کا ثبوت ہی نہ ملتا ہو. میں اکثر مثال دیتا ہوں نا, آپ نے بچپن میں کبھی نہیں دیکھا ہوگا لوگوں کو کہ عام موزوں پہ مسح کرتے ہوں, کہیں بھی نہیں دیکھا. ہم نے تو اہل حدیث کو بھی نہیں بچپن میں دیکھا کہ عام موزوں پہ کبھی مسح کرتے ہو. اچانک ایک فتویٰ آیا اور پوری دنیا میں پھیل گیا, اور لوگوں نے عام ساکس پہ مسح کرنا شروع کر دیا. آپ نے کبھی نہیں سنا ہوگا, آپ صدیوں پرانی 1400 سال سے جو کتابیں لکھی جا رہی ہیں, فقہا جو لکھ رہے ہیں قرآن حدیث کی تشریح میں, ان میں ہر کتاب میں کہ عورت سمٹ کے نماز پڑھے گی. اچانک چند علماء نے سعودیہ کے فتویٰ دیا کہ جناب عورت مردوں کی طرح نماز پڑھے گی, اور وہ فتویٰ بالآخر دنیا میں پھیل گیا. تو یہ نئی چیز ہے, صدیوں سے ایک چیز چلی آ رہی ہے. تمام عدالتیں, اسلامی عدالتیں 3 طلاقوں کو 3 کہتی آ رہی ہیں, لیکن اچانک ایک نیا فتویٰ آتا ہے اور پوری دنیا میں پھیل جاتا ہے کہ جی 3 طلاقیں ایک ہوتی ہیں. تو یہ بدعت ہے جو نئی نئی چیزیں آ رہی ہیں, لیبل قرآن و سنت کا لگا ہوا ہے. جو چیزیں صدیوں سے چلی آ رہی ہیں, تمام فقہا کتابوں میں لکھتے چلے آ رہے ہیں, تابعین, تبع تابعین, صحابہ, تو وہ چیز صحیح ہے. تو قرآن و حدیث کی اسی طرح آپ دیکھیں, بعض لوگوں نے رجم کا انکار کر دیا کہ شادی شدہ مرد اور عورت کو پتھروں سے مار کے اسلام میں کہیں ہلاک کرنا نہیں ہے. حالانکہ صدیوں سے جو فتویٰ چلا آ رہا ہے, ساری امت کا فتویٰ کیا چلا آ رہا ہے, نبی سے بھی حدیث میں ملتا ہے کہ آپ نے شادی شدہ عورت کو رجم کیا, شادی شدہ مرد کو زنا میں رجم کیا. صحابہ سے ہی بھی فتویٰ ملتا ہے, تابعین سے بھی, 4 اماموں سے بھی, محدثین سے بھی. لیکن آپ ایک نئے اسکالر کھڑے ہو جائیں گے اور کہیں گے کہ اسلام میں رجم نہیں ہے. جب ان کو یہ بتایا جائے کہ اتنے سارے علماء غلط کرتے ہیں, تو کہتے ہیں میں قرآن حدیث کو مانتا ہوں, میں علماء کو نہیں مانتا. تو بھائی جب نئی چیز آپ ایک لے کر آ رہے ہو, تو اس کا مطلب یہ کیسے صحیح ہو سکتی ہے؟ تو سارے کیا غلط تھے جبکہ امت گمراہی پہ جمع نہیں ہو سکتی؟ تو اس سے صاف پتہ چلتا ہے کہ یہ قرآن و حدیث کی تشریح میں کہیں نہ کہیں غلطی کر رہے ہیں, اور آپ کو کم علمی کی وجہ سے وہ قرآن و سنت لگ رہا ہے, حقیقت میں وہ قرآن و سنت ہے نہیں. تو یہ خوب اصول اور ضابطہ اچھی طرح سمجھ لیں. اللہ بھی مشرکین مکہ کو کہہ رہا ہے کہ اصل جو باپ دادا تھے نا تمہارے, وہ توحید پرست تھے. جو تم کہہ رہے ہو نا کہ توحید ایک نئی چیز ہے, نئی نہیں ہے, تو ہمیشہ سے چلی آ رہی ہے.
نئی اس سے اتنی بات تو ثابت ہوتی ہے نا کہ کوئی بھی نئی چیز جو کبھی بھی اس کا کوئی ثبوت ہی نہ ملتا ہو وہ بہرحال غلطی ہوتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ پھر اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو بھی وہی وحی کی ہے جو ابراہیم کو کی تھی، اور آپ کوئی نئی چیز لے کر نہیں آئے، بلکہ ہم نے یہی وحی کی ہے کہ ابراہیم ہی کے دین کو آپ نے فالو کرنا ہے، کوئی نیا دین نہیں گڑھنا۔ ملت ابراہیم حنیفہ وما کان من المشرکین، پھر اللہ نے تکرار کی کہ ابراہیم کی سب سے بڑی کوالٹی تھی وہ مشرک نہیں تھے۔ تو محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی ابراہیم کے دین کو فالو کر رہے ہیں اور مشرک نہیں تھے، تو جس دین میں شرک ہوگا وہ ابراہیم کا دین ہو نہیں سکتا۔